إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. حضرات، ابھی ہم نے خطبہ مسنونا کے بعد سورہ ابراہیم کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس آیت میں ارشاد ہوا علم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ، اے پیغمبر، کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے کلمہ طیبہ کی کیسی مثال بیان کی؟ کشجرۃ طیبہ، اس پاکیزہ درخت کی مانند، اصلہا ثابت، جس کی جڑیں زمین کی گہرائی میں پیوست ہیں، وفرعہا فی السماء، اور جس کی شاخیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. تؤتی اکلہا کل حین بإذن ربہا، جو درخت کے ہر وقت اور ہر موسم میں اپنے رب کے حکم سے اپنے پھل دیتا ہے. ویضرب اللہ الامثال للناس لعلهم يتذكرون، اور اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کر سکے. حضرات، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ اور انسانی زندگی پر اس کلمے کی وجہ سے جو اثرات مرتب ہوتے ہیں، کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے والا انسان، اس کلمے کی وجہ سے اس کی زندگی میں جو مثبت تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، جو اچھی صفات اس کے اندر پیدا ہوتی ہیں، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مثال کے ذریعے سے سمجھایا ہے کہ جیسے ایک درخت ہے جس کی جڑیں زمین کی گہرائی میں پیوست ہوں، اور جڑ زمین میں جتنی گہرائی میں پہنچی ہوئی ہے اس کی شاخیں بھی اسی قدر بلند ہیں، اسی قدر اونچی ہیں، آسمان سے اس کی شاخیں باتیں کر رہی ہیں. اور درخت ایسا ہے کہ تؤتی اکلہا کل حین بإذن ربہا، ہر درخت کے پھل دینے کا ایک موسم ہوتا ہے، وہ اپنے موسم ہی میں پھل دیا کرتا ہے. لیکن یہ جو درخت توحید کا درخت ہے، توحید کا شجر ہے،
یہ ایسا درخت ایک ایسا شجر ہے کہ اس کے پھل دینے کا کوئی موسم نہیں، وہ سال بھر پھل دیتا ہے، وہ ہر مہینے پھل دیتا ہے، وہ ہر ہفتے پھل دیتا ہے، وہ ہر دن پھل دیتا ہے، ہر گھڑی پھل دیتا ہے، ہر لمحہ پھل دیتا ہے۔ تُؤْتِي أُكُلَهَا كُلَّ حِينٍ بِإِذْنِ رَبِّهَا، یعنی کلمہ توحید کا اثر ایک موحد کی زندگی میں، ایک مومن کی زندگی میں ہر لمحہ دیکھا جا سکتا ہے۔ وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، اور اللہ لوگوں کو سمجھانے کے لیے، لوگوں کی نصیحت کے سامان کے طور پر ایسی مثالیں بیان کرتا رہتا ہے۔ یوں سمجھیے کہ اسی آیت کی تفسیر ہے وہ حدیث، جو مشہور حدیث ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الایمان بضع وسبعون شعبہ، فافضلها قول لا الہ الا اللہ، وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق۔ آپ نے فرمایا کہ ایمان کے 73 سے زائد شعبے ہیں، ایمان کی 73 سے زائد خصلتیں ہیں، ایمان کی 73 سے زائد صفات ہیں۔ فافضلها قول لا الہ الا اللہ، ایمان کا سب سے اعلیٰ اور سب سے افضل شعبہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنا ہے۔ وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق، اور ایمان کا سب سے کمتر شعبہ راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا ہے۔ اس حدیث میں بھی ایمان کو ایک ایسے شجر سے، ایک ایسے درخت سے تشبیہ دی گئی ہے جس کی 73 سے زائد شاخیں ہوا کرتی ہیں۔ حضرات، عقیدہ توحید جس کی حقیقت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں واضح کیا ہے، اور انسانی زندگی پر اس عقیدے سے جو اثرات مرتب ہوتے ہیں اس کو جس اللہ نے مثال کے ذریعے سے سمجھایا ہے، یہ عقیدہ اسلام کا نچوڑ ہے، اسلام کا خلاصہ ہے، اسلام کی وہ بنیادی تعلیم ہے جس پر تمام شریعتوں کا ہر دور اور ہر زمانے میں دار و مدار رہا۔ اسی عقیدے توحید کے لیے سارے انبیاء، سارے رسول بھیجے گئے، اسی عقیدے توحید کو لے کر آسمان سے ساری کتابیں نازل ہوئیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ہر امت میں ہم نے ایک رسول بھیجا، جس رسول کا پیغام یہ ہوتا تھا، جس رسول کی دعوت یہ ہوتی تھی، جس رسول کا اعلان یہ ہوتا تھا، جس رسول کا نعرہ یہ ہوتا تھا، أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ، اے اللہ کے بندو اللہ ہی کے ہو جاؤ، تم اللہ کے بندے ہو اللہ ہی کے ہو جاؤ، عبادت اسی کی کرو، عبادت اسی کی کرو، سجدے اسی کے سامنے کرو، مرادیں اسی سے مانگو، نظر و نیاز اسی سے۔ واجتنب الطاغوت، اور طاغوت کی بندگی سے بچو۔ طاغوت کیا ہے؟ کل ما عبد من دون اللہ فہو الطاغوت، اللہ کے سوا جس چیز کی بھی پوجا پرستش کی جائے وہ طاغوت ہے۔ تو ہر نبی اور ہر رسول جو دنیا میں آیا کرتا تھا اس کا پیغام یہ ہوتا تھا، اس نے انسانوں کو یہ سبق پڑھایا، اے انسانوں، تمہارا رب اللہ ہے، تمہارا خالق اللہ ہے، تمہارا مالک اللہ ہے، تمہارا مدبر اللہ ہے۔ جب خالق وہی، مالک وہی، مدبر وہی، تو معبود بھی وہی ہو سکتا ہے۔ تمہاری عبادتوں کی مستحق ذات بھی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ زندگی میں اسی کی بندگی کرو، اسی کے بندے بن کر جیو، ہوشیار کہ کہیں تمہاری پیشانی اس کے در سے ہٹ کر کسی اور در پہ جھک جائے، ہوشیار کہ کہیں تم اس کی بندگی سے ہٹ کر کسی اور کی بندگی اختیار کر لو۔ ان اعبد اللہ واجتنب الطاغوت، حضرات، یہ تمام پیغمبروں کی دعوت کا خلاصہ، تمام پیغمبروں کی دعوت کا نچوڑ تھا یہ عقیدہ توحید۔ آپ قرآن مجید پڑھیں، پڑھیے، قرآن کا قاری جب قرآن پڑھتا ہے تو قرآن کا سب سے پہلا حکم، سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے سورہ بقرہ شروع کی۔ قرآن میں بہت سارے احکامات ہیں، لیکن قرآن کا قاری جب قرآن پڑھتا ہے اس کے سامنے سب سے پہلا حکم، سب سے پہلا امر، سب سے پہلا آرڈر اگر آتا ہے وہ توحید ہے۔ اللہ نے کہا، یا ایہا الناس اعبدوا ربکم، سورہ بقرہ کی ابتدائی آیتوں میں سب سے پہلا حکم قرآن کا وہ ہے، اللہ کی عبادت کرو۔ یا ایوہ الناس، اے لوگو، جس نسبت، جس نسب سے بھی تمہارا تعلق ہو، جس خاندان سے بھی تمہارا تعلق ہو، جس قبیلے سے بھی تم متعلق ہو، جس برادری سے بھی تم متعلق ہو، جس رنگ و نسل سے بھی تم متعلق ہو، یا ایوہ الناس، زمین پر بسنے والے لوگوں، تمہارا فریضہ ہے، تمہاری ذمہ داری ہے، تمہارا وظیفہ زندگی ہے کہ بندگی صرف اس رب کی کرو جس نے کہ تمہیں پیدا کیا۔ یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم، قرآن کا پہلا حکم ہے توحید۔
اور جیسے قرآن کا پہلا حکم توحید ہے، قرآن پڑھو، قرآن کی پہلی نہیں بھی شرک ہے۔ قرآن میں سب سے پہلا حکم توحید کا دیا گیا، اور قرآن میں بہت ساری چیزوں سے منع کیا گیا، لیکن قرآن جب پڑھتے ہیں سب سے پہلے جس چیز سے منع کیا گیا وہ شرک ہے۔ اللہ نے کہا فلا تجعلوا للہ اندادا، اسی سورہ بقرہ کی اسی آیت کے بعد جس میں توحید کا حکم ہے، اس کے فوری بعد اللہ نے کہا فلا تجعلوا للہ اندادا، یہ قرآن کی پہلی نہیں ہے۔ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، اس کا کوئی ہمسر نہیں، اس کا کوئی ساجی نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں۔ قرآن کا پہلا حکم توحید ہے، قرآن کی پہلی نہیں توحید ہے۔ حضرات، ہماری اور آپ کی اخروی نجات کا دار و مدار اسی عقیدہ توحید پر ہے۔ عقیدہ توحید کو دل میں بسائے بغیر، عقیدہ توحید کو گلے لگائے بغیر کوئی نجات کا خواب نہیں دیکھ سکتا۔ خاندان یہاں کام نہیں آئے گا، حسب و نصب یہاں کام نہیں آئے گا، عہدہ و منصب یہاں کام نہیں آئے گا، اثر و رسوخ یہاں کوئی کام نہیں آئے گا۔ کوئی پیغمبر زیادہ ہو، کوئی نبی زیادہ ہو، کوئی ولی زیادہ ہو، کوئی شہزادہ ہو، کچھ بھی کیوں نہ ہو، جس انسان کے پاس عقیدہ توحید کی صورت میں پروانہ نجات نہ ہو وہ کبھی نجات کا خواب نہیں دیکھ سکتا۔ تبھی تو پیارے نبی نے اپنی لخت جگر سے مخاطب ہو کے فرمایا یا فاطمہ انقذی نفسک من النار فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا، بیٹی فاطمہ ایمان لا لے، عمل کر لے، ایمان لا لے، عمل کر لے، اور ایمان لا کے عمل کر کے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لے۔ میں اللہ کا رسول ہوں، نبیوں کا سردار ہوں، میں تیرے کچھ کام آنے والا نہیں ہوں۔ نجات کا دار و مدار اسی عقیدہ توحید پر ہے، اسی لیے کہا گیا لقینو موتاکم لا الہ الا اللہ۔ چونکہ ہماری اخروی نجات کا دار و مدار اس کلمہ توحید پہ، قبر کے سوالات کے جوابات ہم تبھی دے پائیں گے جب عقیدہ توحید دل میں بسا ہوا ہو۔ حشر کی عدالت میں ہم اطمینان سے تبھی کھڑے ہو سکیں گے جب عقیدہ توحید کی دولت دل میں موجود ہو۔ اسی لیے کہا گیا دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے تمہارا کوئی بھی عزیز، کوئی بھی رشتہ دار جب دنیا سے رخصت ہو رہا ہوتا ہے، رونے میں مشغول نہ ہو جاؤ، افسوس کرنے میں مشغول نہ ہو جاؤ، یہ وہ گھڑی ہوتی ہے جس گھڑی انہیں آخرت کا زیادہ سفر دینا ہے۔ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو، لقنو موتاکم لا الہ الا اللہ، لقنو موتاکم لا الہ الا اللہ، مرنے والے کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو۔ لوگ زندگی کی آس میں، زندگی کی آس میں، یہ زندگی کے آخری لمحات، جن لمحات میں کلمہ توحید کی تلقین کرنی ہوتی ہے، ہم اپنے بیمار عزیزوں کو ڈاکٹروں کے حوالے کر کے چھوڑ دیتے ہیں، ان کی آخری سانسیں جاتی ہیں، ان کے قریب کوئی نہیں ہوتا ہے، کلمے کی تلقین کرنے والا کوئی نہیں ہوتا ہے۔ ہم اپنے عزیزوں کو اللہ اللہ زندگی کی اتنی چاہت ہے کہ ہمیں ان کے انجام کی فکر اتنی نہیں، ہم چاہتے ہیں کہ کسی طرح ٹھیک کوشش کرنا چاہیے، لیکن اگر گھڑی ایسی ہے، صورتحال ایسی ہے، لگتا ہے کہ آخری لمحات ہیں، تو یہاں ان کی جان کو بچانے سے زیادہ ان کے انجام کو بنانے کی فکر کرنی چاہیے۔ کوئی قریب نہ ہو، کسی کو قریب جانے بھی نہ دیا جائے، ڈاکٹر ہی بس وہاں پہنچتا ہو، کوئی موحد، کوئی مومن جو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرتا ہو اسے اس کے قریب جانے کی اجازت نہ ہو، اور اسی حالت میں اس کی آنکھیں بند ہو جائیں۔ حضرات یاد رکھو، جینے کی حوث بھی، جینے کی حرص بھی بہت زیادہ اچھی نہیں ہے جتنی اللہ نے مقدر میں زندگی رکھی ہے۔ یَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ، یہودیوں کے بارے میں کہا گیا یہ زندگی کے ایسے عاشق ہیں، ہزار سال بھی اگر زندگی مل جائے تو ہزار سال بھی جینا چاہیں گے۔ کہنا یہ ہے کہ اس عقیدہ توحید پہ نجات کا دار و مدار ہے، تو زندگی کی آخری ساعتوں میں، زندگی کے آخری لمحات میں شریعت کی تعلیم ہے کہ اپنے عزیز و اقارب جو کہ موت کے منہ میں، جنہیں تم دیکھتے ہو لگتا ہے کہ یہ آخری لمحات میں ہیں، انہیں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کی تلقین کیا کرو کہ نجات کا دار و مدار یہی ہے، نجات کا پروانہ یہی کلمہ ہے۔ حضرت انس راوی ہیں، صحیح ہے ان کی حدیث ہے، کل حشر کی عدالت میں اللہ تعالیٰ ایک بندہ مشرک سے کہے گا، ایک بندہ کافر سے کہے گا، اللہ کہے گا اے بندے، جب جہنم اس کے سامنے ہوگی، اللہ کہے گا آج تو شاید تو یہ چاہتا ہوگا کہ زمین کے سارے خزانے تجھے مل جائیں، اور ان خزانوں کو تو اپنی جان کے فدیے کے طور پہ دے کے آزاد ہو جانا چاہتا ہوگا،
بندہ کہے گا ہاں اللہ میرا دل تو یہی چاہ رہا ہے کہ آج زمین کے سارے خزانے مجھے مل جائیں اور جہنم کے اس عذاب سے نجات پانے کے لیے میں وہ خزانے جان کے فدیے کے طور پہ دے کے اس عذاب سے آزاد ہو جاؤں، یہ میرے دل کی آواز ہے اللہ۔ اللہ کہے گا بندے آج تو زمین کے خزانے دے کے چھٹکارا پانا چاہتا ہے جبکہ پائی کا بھی مالک نہیں، میں نے دنیا میں تجھ سے بہت اس سے چھوٹی چیز مانگی تھی، دنیا میں نے تجھ سے اس سے چھوٹا مطالبہ کیا تھا، اگر تو نے میرا وہ مطالبہ مان لیا ہوتا پورا کر لیا ہوتا تو آج تجھے یہ ذلت رسوائی دیکھنی نہ پڑتی۔ میں نے تجھ سے دنیا میں کہا تھا کہ میرے ساتھ شرک نہ کر، میں نے تجھ سے دنیا میں کہا تھا کہ میرے ساتھ شرک نہ کر، پر تجھ سے یہ نہ ہو سکا، اگر میرے ساتھ شرک نہ کرتا تو آج تو یہاں آسانی سے نجات پاتا۔ حضرات کلمہ توحید ہماری اور آخری آپ کی اخروی نجات کا دار و مدار اسی کلمے پر ہے، اور حضرات کلمہ توحید کا انسان کے قلب سے، انسان کے دل سے، انسان کی زندگی سے اتنا گہرا رشتہ، اتنا گہرا تعلق ہے کہ اس کو اسلام نے عقیدہ فطرت قرار دیا۔ انسان وہ کسی بھی گھرانے میں پیدا ہوا ہو، کسی بھی ماں باپ کو پیدا ہوا ہو، اس کی فطرت اگر فطرت سلیمہ ہے وہ سوائے عقیدہ توحید کے کسی اور عقیدے کو قبول نہیں کرے گی۔ انسان شرک کو اس وقت اپناتا ہے جب اس کی فطرت منحرف ہو جاتی ہے، جب اس کی فطرت مسخ ہو جاتی ہے، جب وہ فطرت سلیمہ سے ہٹ جاتا ہے تب انسان شرک کو اپناتا ہے، ورنہ انسان اگر فطرت سلیمہ پہ قائم ہو سوائے توحید کے انسانی فطرت کسی اور عقیدے کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ پیارے نبی نے اسی مفہوم کو فرمایا، کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یعودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ۔ آپ نے فرمایا کہ دنیا میں آنے والا ہر بچہ فطرت توحید پہ پیدا ہوتا ہے، وہ کسی بھی گھرانے میں پیدا ہو۔ آپ نے کہا دنیا میں پیدا ہونے والا ہر بچہ فطرت توحید پہ پیدا ہوتا ہے، فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے۔ یہ ماں باپ ہوتے ہیں جو اسے یہودی بنا دیتے ہیں، کرسچن بنا دیتے ہیں، مجوسی بنا دیتے ہیں، ورنہ اگر یہ ماں باپ کی تربیت نہ ہوتی، ماں باپ کی طرف سے غلط تربیت نہ ہوتی تو یہ بچہ فطرت اسلام پہ قائم رہتا، فطرت توحید پہ قائم۔ دیکھیں قرآن مجید نے ایک مضمون بار بار ذکر کیا ہے، کہا کہ عقیدہ توحید عقیدہ فطرت ہے، کیا دلیل؟ کہا کہ یہ مشرکین مکہ جن جو قبیلوں کے نام سے بتوں کو بانٹے ہوئے تھے، ہر قبیلے کا ایک ایک بت تھا، بت پرستی اور صنم پرستی کی انتہا کو پہنچے ہوئے لوگ، لیکن اللہ اللہ جب سمندروں میں جاتے تھے، سمندروں میں ان کا سفینہ مشکلات کا شکار ہوتا تھا، وہاں یہ اپنی فطرت کی طرف لوٹ جاتے تھے۔ قرآن نے کتنے مقامات پہ اس مضمون کو بیان کیا ہے، وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ۔ جب سمندر میں رہتے ہو، تمہارا سفینہ تمہاری کشتی بھور میں پھنستی ہے، موجیں کھلواڑ کرنے لگتی ہیں اور تمہیں لگتا ہے شاید اب تب میں ڈوبنے والے ہو، پتہ نہیں کون سی موج موت کا پیغام لائے، اس وقت ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ، اپنے سارے خداؤں کو بھول جاتے ہو، اپنے سارے بتوں کو بھول جاتے ہو، اپنے سارے معبودوں کو بھول جاتے ہو، اور اس وقت تمہیں یاد آتی ہے تو صرف اللہ کی ذات یاد آتی ہے۔ ضل من تدعون الا ایہ، خشکی پہ رہتے ہوئے جن جن کی پوجا کرتے رہے، پرستش کرتے رہے، سب کو بھول جاتے ہو، اور مشکل کی اس گھڑی میں صرف اور صرف تم اللہ کو پکار دے۔ کون؟ ابو جہل و ابو لہب جیسے مشرک، سمندر میں جب مشکلات میں ان کا سفینہ گرتا تھا، موت انہیں اپنی آنکھوں کے سامنے نظر آتی تھی، اس وقت ان کی فطرت بولتی تھی، اس وقت وہ فطرت سلیمہ کی طرف لوٹتے تھے اور تھوڑی دیر کے لیے موحد بن کے اللہ کو پکارتے تھے۔ اور رب العالمین کس قدر دعاؤں کا سننے والا ہے، رب العالمین کو معلوم ہے کہ اب تک یہ شرک کرتے رہے، مشکل گھڑی آئی ہے تو مجھے مانگ رہے، اللہ انہیں بھی مایوس نہیں کرتا تھا، ان کی مراد پوری کرتا تھا اور ان کے سفینے کو ساحل پار لگاتا تھا۔ دیکھیے غزوہ فتح مکہ کے واقعات میں واقعہ آتا ہے، آپ کو معلوم ہے فتح مکہ کے موقع پہ پیارے نبی نے سب کے لیے امن عام کا اعلان کیا، اس سے صرف غالباً 14 لوگوں کو مستثنا کیا، یہ 14 لوگ جو لیڈر قسم کے جہاں نظر آئے مارو، اس میں سے ایک تھے اکرمہ بن ابی جہل، ابو جہل کے بیٹے اکرمہ، باپ
کافروں کا سردار ابو جہل، ابو جہل کے بیٹا، اور بیٹا بھی ویسا ہی تھا۔ پیارے نبی نے اعلان کر دیا، یہ لوگ جہاں بھی نظر آئے مارو۔ عکرمہ کسی طرح سے جان بچا کر مکے سے بھاگے، یمن جانے کا ارادہ کیا، کشتی میں سوار ہوئے اور کشتی کے راستے سے، سمندری راستے سے یمن کی طرف ہو لیے۔ اور سفینہ ان کی کشتی درمیان سمندر کیا پہنچی تھی کہ سمندر میں تموج آیا، سمندر موجے مارنے لگا، مشکل گھڑی آ گئی، آندھیاں چلنے لگی اور صورتحال ایسی ہو گئی پتہ نہیں اب ڈوبیں کہ کب ڈوبیں۔ اور اس وقت سمندر میں لوگوں نے اعلان کیا کہ لوگوں، اس وقت سوائے آسمان والے کے کوئی اور ہمیں بچانے والا نہیں، اس وقت سوائے آسمان والے کے کوئی اور بچانے والا نہیں، لہذا لات منات عزا جو تمہارے خدا ہیں آج انہیں مت پکارو، آج صرف آسمان والے کو پکارو، سمندر میں اسی کی ذات تمہیں بچا سکتی ہے۔ عکرمہ بن ابی جہل کہتے ہیں میں نے جب یہ اعلان سنا تو میں نے اسی وقت اللہ سے ہتھ کیا، میرے دل نے کہا اگر سمندر میں اللہ کے سوا بچانے والی کوئی ذات نہیں تو پھر خشکی میں بھی اس کے سوا بچانے والی کوئی ذات نہ ہوگی، سمندر میں ہماری حفاظت اگر صرف وہی کر سکتا ہے تو خشکی میں بھی حفاظت ہماری صرف وہی کر سکتا ہے۔ حضرت عکرمہ فرماتے ہیں میں نے عہد کیا کہ پروردگارہ اگر تو آج ہماری کشتی کو بسلامت ساحل پار لگا دے میں تجھ پہ ایمان لاؤں گا، عقیدہ توحید کو مان جاؤں گا۔ ادھر انہوں نے عہد کیا، ادھر پیچھے سے ان کی بیوی بھی آئی، بیوی نے بھی سمجھایا، بالآخر پیارے نبی کی خدمت میں پہنچے اور پہنچ کر ایمان لا لیے۔ باپ ابو جہل تھا اور حضرت عکرمہ کو شرف صحبت حاصل ہوا۔ تو یہی دیکھیے عقیدہ توحید، عقیدہ فطرت ہے کہ انسان جب مشکلات میں گھرتا ہے اور جب فطرت سلیمہ کے تقاضوں کے قریب ہوتا ہے تو انسان مشرک رہتے ہوئے بھی اس کا ضمیر اسے ملامت کرتا ہے اس کے شرک پر، اور اس کا ضمیر اسے توحید کا سبق پڑھاتا ہے، توحید کا پیغام دیتا ہے۔ حضرات عقیدہ توحید یہ کائنات کی سب سے بڑی طاقت ہے، کائنات کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ اس کائنات میں توحید سے بڑی کوئی اور طاقت نہیں، اس کائنات میں توحید سے بڑا کوئی اور سہارا نہیں، کائنات میں توحید سے بڑی کوئی اور قوت نہیں، کائنات میں توحید سے بڑا کوئی اور ہتھیار نہیں۔ جس انسان کے پاس یہ طاقت ہو وہ کبھی دب نہیں سکتا، جس انسان کے پاس یہ قوت ہو وہ کبھی کمزور نہیں ہو سکتا، جس انسان کے پاس یہ سہارا ہو وہ کبھی خود کو بے سہارا محسوس نہیں کر سکتا۔ عقیدہ توحید کائنات کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ مفسرین ایک نقطہ بیان کرتے ہیں، انبیاء اور رسول علیہم السلام کی فہرست اگر ہم دیکھتے ہیں، بہت سارے پیغمبروں کو اللہ نے معجزات عطا کی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے دست شفا عطا کیا، بیمار کو چھوتے تھے اور اللہ کے حکم سے وہ شفایاب ہو جاتا تھا، مردہ جو مر چکا ہوتا اسے چھوتے تھے اور اللہ کے حکم سے اسے زندہ کر دیتے، قرآن میں یہ سب۔ موسیٰ علیہ السلام کو عصار یدِ بیضہ دیا گیا، حضرت صالح علیہ السلام کو دیکھو اونٹنی دی گئی، پہاڑ کی چٹان سے خامیلا اونٹنی نکلتی ہے۔ لیکن ایک چیز ہے، حضرت ہود علیہ السلام جو حضرت صالح علیہ السلام سے ان کا زمانہ قریب، حضرت صالح علیہ السلام کو اللہ نے حاملہ اونٹنی کا معجزہ دیا، لیکن حضرت صالح علیہ السلام سے ذرا پہلے گزرے ہوئے پیغمبر حضرت ہود علیہ السلام جو قوم عاد کی طرف بھیجے گئے تھے، ہم دیکھتے ہیں حضرت ہود علیہ السلام کو کوئی معجزہ نہیں دیا گیا۔ پورا قرآن دیکھ لو، پورے قرآن میں کہیں آپ کو حضرت ہود علیہ السلام کا کوئی معجزہ نظر نہیں آئے گا، کوئی معجزہ نہیں دیا گیا۔ وہی انہی کے ہم اثر حضرت صالح علیہ السلام کو معجزہ دیا گیا اور انہیں معجزہ نہیں دیا گیا۔ مفسرین نے کہا نہیں دیا گیا، حضرت صالح علیہ السلام کو وہ اونٹنی کی شکل میں دیا گیا، موسیٰ علیہ السلام کو عصار یدِ بیضہ کی شکل میں دیا گیا، عیسیٰ علیہ السلام کو دست شفا کی شکل میں دیا گیا، ہود علیہ السلام کا معجزہ کیا تھا؟ کہا کہ ہود علیہ السلام کا معجزہ وہ ہے جو اللہ نے 12ویں پارے سورہ ہود میں بیان کیا کہ اپنی پوری مشرک قوم، اپنے پوری مشرک گاؤں، اپنے پورے مشرک قبیلے اور اپنی پوری مشرک بستی کے سامنے تنے تنہا اکیلے کھڑے ہو کے انہوں نے جو چیلنج کیا، کہا کہ یہ حضرت ہود علیہ السلام کا معجزہ ہے جب انہوں نے اپنی قوم سے مخاطب ہو کے کہا انی اشہد اللہ واشہدو انی بری مما تشرکون من دونی فکی دونی جمیان ثم لا تنظرون انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم۔ حضرت ہود علیہ السلام تنے تنہا اکیلے کھڑے ہو گئے، پورا گاؤں ایک طرف، پوری بستی ایک طرف، پورا قبیلہ ایک طرف، اور اکیلے حضرت ہود علیہ السلام اپنی جگہ۔ انہوں نے کہا اشہد اللہ، اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں، اور اے لوگوں تم سب گواہ رہو،
انی بری مما تشرکور، میں تمہارے ان سارے جھوٹے خداؤں سے بیزار ہوں، میں تمہارے ان سارے جھوٹے خداؤں سے بیزار ہوں، میں ان سے اعلان برات کرتا ہوں، من دونہی تم مجھے قتل کرنا چاہتے ہو، تم میرا بگاڑنا چاہتے ہو، تم مجھے نقصان پہنچانا چاہتے ہو، من دونہی اس ایک ذات کے سوا، من دونی اس ایک ذات کو چھوڑ کر تم سب مل جاؤ، فقیدونی جمیعاً تم سب مل جاؤ، تدبیریں کر لو، منصوبے کر لو، مشورے کر لو، تم سب مل کے کرم میرا اس ایک ذات کے سوا میرا کچھ بگاڑ نہیں سکتے۔ اللہ اللہ، اکیلا شخص، انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم، طاقت کیا ہے؟ میری طاقت میرا عقیدہ ہے، میرا توکل ہے، میرا ایمان ہے، میرا یقین ہے، انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم، میں تنہا ہوں اور تم ساری کی ساری بستی ہو، لیکن میرا ایمان مجھ سے کہتا ہے وہ ایک ذات اگر میرے ساتھ ہے تم سارے لوگ مل کر میرا کچھ بگاڑ نہیں سکتے ہو۔ مفسرین نے کہا بظاہر کوئی معجزہ ہود علیہ السلام کو نہیں دیا گیا، لیکن سب سے بڑا معجزہ یہی تھا کہ ایک فرد واحد، ایک اکیلی شخصیت پوری بستی سے، پوری قوم سے چیلنج کرے اور پوری قوم مل کے ان کا کچھ بگاڑ نہ سکے، پوری قوم مل کے ان کا کچھ بگاڑ نہ سکے، یہی تو سب سے بڑا معجزہ ہے۔ تو حضرات، عقیدہ توحید یہ کائنات کی سب سے بڑی طاقت ہے، جس دل میں یہ عقیدہ ہو وہ کسی کے آگے کبھی دب نہیں سکتا ہے، وہ کسی کے آگے کبھی دب نہیں سکتا ہے، وہ کسی کے آگے کبھی کمزور نہیں پڑ سکتا ہے۔ بندہ مومن نحیف ہو، دبلا پتلا ہو، کمزور ہو، لاغر ہو، لیکن اگر اس کے دل میں عقیدہ توحید اور ایمان موجود ہو تو بظاہر کمزور نظر آنے والا یہ شخص یہی سب سے بڑا قوی ہے، یہی سب سے بڑا طاقت والا ہے۔ حضرات، قرآن مجید اور احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی تعلیم دی ہے، عقیدہ توحید کی اس اہمیت کے پیش نظر، کہ جب بھی بگڑے لوگوں کی اصلاح کرنی ہو تو بگڑے لوگوں کی اصلاح کا آغاز عقیدے سے ہونا چاہیے۔ اصلاح و تربیت کا سفر شروع ہوتا ہے اصلاح عقائد سے۔ ایک شخص کا عقیدہ بگڑا ہوا ہے، شرک ہے، غیر اللہ سے اس کا دل جڑا ہوا ہے، اور آپ اس کے اخلاق سدھارنے میں لگے ہیں، آپ اس کی نماز سدھارنے میں لگے ہیں، یہ تربیت کا غلط طریقہ ہے، یہ اصلاح کا نبوی طریقہ نہیں۔ جس انسان کا عقیدہ خراب ہے، جس انسان کا عقیدہ بگڑا ہوا ہے، جس انسان کے عقیدے میں شرک کی ملاوٹ ہے، جس انسان کے پاس عقیدہ توحید کا تصور نہیں ہے، آپ اس کی نمازوں کی اصلاح کر کے کیا کر لیں گے؟ ہر نماز مردود ہے۔ جس دل میں شرک ہو اس کی ہر نماز مردود ہے، اس کا ہر صدقہ مردود ہے، اس کی ہر عبادت مردود ہے، کوئی عبادت قابل قبول نہیں ہے۔ پیارے نبی نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو جب یمن بھیجا، حضرت معاذ کو آپ نے کیا نصیحت کی؟ کہا انک تأتی قوما من اہل الکتاب، انک تأتی قوما من اہل الکتاب، اے معاذ، ایک ایسی قوم کے پاس تم جا رہے ہو جو اہل کتاب ہے، جو اپنے پاس آسمانی کتاب رکھتے ہیں۔ فلیکن اول ما تدعوهم الی شہادت ان لا الہ الا اللہ، اہل کتاب کے اندر بہت ساری خرابیاں تھیں، عملی خرابیاں تھیں، اخلاقی خرابیاں تھیں، معاملات کا بگاڑ تھا، لیکن وہیں شرک بھی تھا۔ آپ نے حضرت معاذ کو نصیحت کی، کہا فلیکن اول ما تدعوهم الی شہادت ان لا الہ الا اللہ، سب سے پہلے انہیں اصلاح عقیدہ کی دعوت دینا، لا الہ الا اللہ کا عقیدہ پڑھاؤ، لا الہ الا اللہ کا سبق پڑھاؤ، غیر اللہ کی غلامی کی زنجیروں سے پہلے انہیں آزاد کراؤ۔ اگر وہ تمہاری بات مان جائیں، توحید کے سبق کو قبول کر لیں، شرک سے برات کا اعلان کر دیں، فَعَلِمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ قَدْ افْتَرَضَ عَلِيهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ فِي الْيَوْمِ وَاللَّيْلَةِ، تب انہیں یہ تعلیم دو کہ دن میں پانچ وقت کی نمازیں اللہ نے فرض کی، نماز پڑھو۔ یاد رکھیے، اصلاح و تربیت کا یہ بہت بڑا اصول ہے جسے میدان دعوت و تبلیغ سے تعلق رکھنے والے بہت سارے لوگ اور بہت ساری جماعتیں نظر انداز کی ہوئی ہیں۔ اس کا تعلق مزاروں سے ہے اور تم اس کی نمازوں کی اصلاح کر رہے ہو، اس کا تعلق درگاہوں سے ہے، تم اس کی نمازوں کی اصلاح کر رہے ہو، اس کا تعلق اولیاء سے ہے، اولیاء کو خدا کا درجہ دے رکھا ہے، اور تم اس کے اخلاق کی اصلاح میں لگے ہوئے ہو۔ یاد رکھو، یہ دعوت و تبلیغ کا نبوی طریقہ نہیں۔ اصلاح کا آغاز توحید سے ہوتا ہے، اصلاح کا تربیت کا آغاز توحید سے ہوتا ہے۔ فلیکن اول ما تدعوهم الی شہادت ان لا الہ الا اللہ۔ اور اسی طرح سے حضرات، کتاب و سنت میں بات بھی بتائی گئی ہے، توحید کی اہمیت کے پیش نظر قوموں کے درمیان
اتحاد کا کوئی فارمولہ ہو سکتا ہے وہ بھی توحید ہے. قرآن نے اہل کتاب سے مخاطب ہو کے فرمایا قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ. پیارے نبی سے کہا گیا اپنے زمانے کے کرسچنوں کو بلاؤ, اپنے زمانے کے عیسائیوں کو بلاؤ, اپنے زمانے کے یہودیوں سے کہو کہ یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم, اے کرسچن آؤ, اے یہودی آؤ, ہم سب متحد ہوتے ہیں ایک دعوت پر. وہ دعوت کیا ہے؟ اللہ نعبد الا اللہ, کہ اللہ کے سوا ہم کسی کی عبادت نہیں کریں گے. ولا نشرک به شیئا, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے. ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ, اللہ کو چھوڑ کر کسی کو رب نہیں بنائیں گے. آؤ اس دعوت پر ہم سب ایک ہوتے ہیں. کرسچینٹی اصل میں توحید ہے, بعد میں انہوں نے شرک کی ملاوٹ کر دی اپنے مذہب میں. یہودی مذہب اصل میں موسیٰ علیہ السلام کا لایا ہوا دین ہے جو کہ سراسر توحید ہے, بعد میں انہوں نے شرک کی ملاوٹ کر دی. تو ان سے کہا جا رہا ہے کہ تم اپنی ملاوٹوں کو ہٹاؤ, اور تمہارے پیغمبروں نے دین کی جو صاف اور سچی شکل تمہارے سامنے لائی تھی جو کہ دین توحید ہے, عیسیٰ علیہ السلام کا دین دین توحید تھا, موسیٰ علیہ السلام کا دین دین توحید تھا, آؤ اس عقید توحید کی بنیاد پہ اتحاد کرتے ہیں. قرآن عقید توحید کی بنیاد پہ اتحاد کی دعوت دیتا ہے. حضرات عقید توحید کی عظمت, عقید توحید کی اہمیت پر جتنا بھی کہا جائے کم ہے. کتاب و سنت میں اذکار کی جو بڑی فضیلت آئی, اللہ نے کہا فذکرونی اذکرکم, اذکار کی بڑی فضیلت آئی, جو بندے مجھے یاد رکھتے ہیں میں انہیں یاد رکھتا ہوں, جو بندے میرا ذکر کرتے ہیں میں ان کا تذکرہ کرتا ہوں. اذکار کی اتنی اہمیت کیوں ہے؟ اذکار شروع سے آخر تک پڑھ لو, اذکار سراسر توحید ہی توحید ہے. آپ لا الہ الا اللہ کہتے ہیں توحید ہی توحید ہے, آپ سبحان اللہ کہتے ہیں توحید ہی توحید ہے, آپ الحمدللہ کہتے ہیں توحید ہی توحید ہے, آپ اللہ اکبر کہتے ہیں توحید ہی توحید ہے, آپ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہیں توحید ہی توحید ہے, آپ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھتے ہیں توحید ہی توحید ہے, آپ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھتے ہیں سراسر توحید. اذکار جتنے کتاب و سنت میں وارد ہیں پڑھتے چلے جاؤ, سارے اذکار میں توحید کا سبق بھرا پڑا ہے. اور حضرات کتاب و سنت میں اذان کی جو فضیلت آئی ہے, کیا فضیلت؟ آپ نے کہا المؤذنون اطول الناس اعناقا یوم القیامہ, کل حشر کی عدالت میں سب سے اونچا سر کسی کا ہوگا تو مؤذن کا ہوگا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مؤذن کے حق میں کل زمین کے درخت گواہ دیں گے, زمین کے پانی کے قطرے گواہی دیں گے, زمین کے ذرات گواہی دیں گے. کیوں یہ فضیلت؟ اس لیے کہ اذان یہ اعلان توحید ہے, اذان یہ اعلان توحید ہے, اعلان مؤذن دن میں پانچ وقت اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرتا ہے, اللہ کی توحید کا اعلان کرتا ہے, اللہ کی بڑائی کا اعلان کرتا ہے, اللہ کی کبریائی کا اعلان کرتا ہے. اذان چونکہ اعلان توحید ہے اس لیے اس کی یہ فضیلت آئی ہے. حضرات ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے عقید توحید کا جائزہ لیں, اپنے عقید توحید کی تجدید کریں, علمی بنیادوں پر عقید توحید کو جاننے کی کوشش کریں. جان بوجھ کر یا انجانے میں ہمارے عقیدے میں تو شرک کی ملاوٹ ہو چکی ہو, اپنے عقید توحید کو شرک سے پاک کرنے کی کوشش کریں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی کہنے والے کو, سننے والوں کو زندگی کی آخری سانس تک عقید توحید پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہم سب کو, آپ سب کو شرک سے, وسائل شرک سے اور شرک تک پہنچانے والے ہر چھوٹے ذریعے, ہر چھوٹے بڑے ذریعے سے اللہ تعالی ہماری, آپ کی اور ہماری آنے والی نسلوں کی حفاظت فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.